نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللہ رب العزت کا بے انتہا فضل اور اس کا احسان ہے کہ اللہ پاک نے ہمیں انسان پیدا کیا، اور انسان پیدا کرنے کے بعد اس کا مزید فضل اور اس کا احسان یہ ہے کہ اللہ پاک نے ہمیں مسلمان گھرانے میں پیدا کیا. اسلام جیسی عظیم نعمت اللہ پاک نے ہمیں عطا کی، بن مانگے ہمیں یہ نعمت ہمارے گھر میں ہمیں ملی، اور اس نعمت کی قدر ان لوگوں سے پوچھنی چاہیے کہ جو اس نعمت کو حاصل کرنے کے لیے جنہوں نے قربانیاں دیں، جنہوں نے مشقتیں برداشت کیں، تکلیفیں برداشت کیں. اور یہ اسلام ہی وہ دین ہے جس نے ہمیں آپس میں ایک امت بنایا، آپس میں ہمیں جوڑ کر رکھا. اس دین نے ہی ہمارے درمیان ساری تفریقات کو مٹایا، چاہے وہ تفریقات زبان کے اعتبار سے ہوں، رنگ و نسل کے اعتبار سے ہوں، قومیت کے اعتبار سے ہوں، قبیلوں کے اعتبار سے ہوں. جتنی بھی تفریقات پائی جاتی ہیں، تمام تفریقات کو ایک طرف رکھ کر اگر ہم آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ آپس میں ایک دوسرے کو پہچانتے ہیں، ایک دوسرے کو اگر جانتے ہیں، تو وہ اسلام کی بنیاد پر ہے. حج کے موقع پر دنیا بھر سے آئے ہوئے تمام لوگ، وہ مختلف رنگ و نسل کے لوگ ہوتے ہیں، مختلف قبیلوں سے تعلق رکھنے والے لوگ ہوتے ہیں، مختلف زبانیں بولنے والے لوگ ہوتے ہیں، لیکن یہ اسلام ہی وہ دین ہے، وہ ایسا پیارا مذہب ہمارا اسلام ہی ہے جس کی بنیاد پر ہر رنگ و نسل کے لوگ وہ کعبۃ اللہ کے اندر، وہ حج کے موقع پر یا عمرے کے موقع پر وہ جمع ہو جاتے ہیں، اور اس موقع پر یہ ساری تفریقات بالائے طاق رکھ کر ایک مسلمان، ایک امت بن کر اپنے تمام افعال، وہ عمرے کے ہوں چاہے وہ حج کے ہوں، ادا کرتا ہے. لہذا یہ بات واضح ہو گئی کہ اگر ہم ان ساری چیزوں کو ایک طرف رکھیں گے اور صرف اسلام ہی ہم سامنے رکھیں گے، تو ہی ہمارے اندر اتحاد اور اتفاق برقرار رہ سکتا ہے. اگر ہم نے رنگ و نسل کو، اگر ہم نے زبان کو، اگر ہم نے قبیلوں کی بنیاد پر، اگر ہم نے یہ ساری چیزیں آپس میں بیچ میں اگر ہم لے آئے، تو یہ ساری چیزیں بیچ میں لانا یہ آپس میں تفریق کا باعث بنتی ہیں. اس کی وجہ سے امت کے اندر انتشار تو پیدا ہو سکتا ہے، اتحاد کبھی بھی پیدا نہیں ہو سکتا. اللہ رب العزت نے قرآن کریم کے اندر جیسے کہ ارشاد فرمایا کہ یا ایوہ الناس انا خلقناکم من ذکر و انثا، اے لوگوں، ہم نے تمہیں ایک مرد اور ایک عورت سے پیدا کیا، من ذکر و انثا و جعلناکم شعوبا و قبائل، اور ہم نے تمہیں قبیلے اور ہم نے تمہیں شعوبا و قبائل لتعارف، اور ہم نے تمہیں قبیلوں کی صورت میں بنایا. کس وجہ سے ہم نے تمہیں قبیلوں کی صورت میں بنایا؟ لتعارف، تاکہ تم آپس میں ایک دوسرے کو ایک دوسرے کی پہچان کر سکو، آپس میں ایک دوسرے کو جان پہچان سکو. اس وجہ سے نہیں کہ کسی قبیلے کی بنیاد پر، کسی رنگ اور نسل کے اعلیٰ ہونے کی بنیاد پر، کسی کی زبان کوئی ہے، کسی کی زبان کوئی ہے، تو اس بنیاد پر ایسا نہیں ہے کہ اس بنیاد کے اوپر تم ایک دوسرے کے اوپر فضیلت حاصل کرو، ایک دوسرے کے اوپر تفاخر کرو. بلکہ فرمایا یہ ساری چیزیں صرف تعارف کے لیے ہیں، ایک دوسرے کی پہچان کے لیے ہیں، اور اصل یہ ہے کہ ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، اصل تو یہ ہے کہ اللہ رب العزت کی نظر میں کون سا شخص پسندیدہ ہے. اللہ پاک کی نظر میں تو فضیلت والا شخص وہی ہے جو تقوی کے اعتبار سے سب سے زیادہ بلند ہے. تو کسی بھی وجہ سے، چاہے وہ رنگ کی وجہ سے ہو، چاہے وہ زبان کی وجہ سے ہو، لسانیت کی بنیاد پر ہو، قومیت کی بنیاد پر ہو، قبیلوں کی بنیاد پر ہو، آپس میں ایک دوسرے کے اوپر تفاخر کرنا، یا آپس میں ایک دوسرے کو اس بنیاد پر برا بھلا کہنا، آپس میں اس بنیاد کے اوپر ایک دوسرے سے جھگڑا کرنا، آپس میں انہی بنیادوں کے اوپر ایک دوسرے سے تعلقات کو ختم کر دینا، یہ اسلام کی تعلیمات نہیں.
اسلام کی تعلیمات اس کے یکسر مختلف ہیں، جس کا میں نے بتایا کہ اللہ پاک کی نظر میں تو فضیلت والا شخص وہ تقوی والا شخص ہی ہے۔ حدیث مبارکہ کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ ان اللہ لا ينظر الى صورکم ولا اعمالکم، کہ اللہ رب العزت نہ تمہاری صورتوں کو دیکھتے ہیں اور نہ ہی تمہارے اعمال، نہ ہی تمہارے اموال کو دیکھتے ہیں، ولا اموالکم ولیکن ينظر الى قلوبکم واعمالکم، بلکہ اللہ پاک تو تمہارے دلوں کو اور تمہارے اعمال کو دیکھتے ہیں۔ تو اللہ پاک کی نظر میں کسی کا فضیلت والا ہونا اس کی صورت کی وجہ سے نہیں ہے، اللہ پاک کی نظر میں کسی کا فضیلت والا ہونا اس کے مال کی وجہ سے نہیں ہے، اس کے حسب نسب کی وجہ سے نہیں ہے، اس کے قبیلے کی وجہ سے نہیں ہے، بلکہ فضیلت کا معیار اللہ رب العزت نے جو مقرر کر دیا وہ تقویٰ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جو مقرر کر دیا کہ دل، تمہارے دل کے اندر تقویٰ کتنا ہے، تم پرہیزگار کتنے ہو، تمہارے اعمال کیا ہیں، اعمال کی بنیاد پر فیصلے کیے جاتے ہیں۔ تو ہم جس نبی کے نام لیوا ہیں، ہم جن ہستیوں کے نام لیوا ہیں، کیسے ہم ان ہستیوں کا نام لیتے ہیں کہ ہم ان ہستیوں کا نام بھی لیتے ہیں، اس نبی کے امتی ہونے کا دعویٰ بھی کرتے ہیں، اور اس کے بعد پھر ہم رنگ و نسل کی بنیاد پر، ہم قومیت کی بنیاد پر، لسانیت کی بنیاد پر، ہم ایک دوسرے، ہم آپس میں مسلمان مسلمان آپس میں ایک دوسرے کے دست و گریباں ہیں، آپس میں ایک دوسرے کے خون کے پیاسے ہیں، یہ کیسے ہم نبی کے امتی ہیں، یہ کیسے ہم ان صحابہ کے نام لیوا ہیں کہ جو ان صحابہ کی، اس نبی کی تعلیمات کے مخالف چل رہے ہیں۔ تو لہٰذا ایک اور حدیث کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے حجۃ الوداع کے موقع پر فرمایا کہ کسی عجمی کو کسی عربی کے اوپر، عرب ہونا ایک بہت فضیلت والی چیز ہے، عرب کے بارے میں تو اللہ پاک نے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے جیسے ارشاد فرمایا، اس کا مفہوم ہے کہ جنت کی زبان بھی عربی ہے، جنت کے اندر جو زبان بولی جائے گی وہ بھی عربی زبان ہوگی، تو عربی کو تو ویسی فضیلت حاصل ہے، لیکن اس فضیلت کی بنیاد پر کسی دوسرے شخص کو کمتر سمجھنا، اس بنیاد پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرما دیا کہ کسی عجمی کو کسی عربی پر، کسی عربی کو کسی عجمی پر، کسی کالے کو کسی گورے پر، کسی گورے کو کسی کالے پر کوئی فضیلت حاصل نہیں ہے، فضیلت کا معیار صرف اور صرف وہ تقویٰ ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ایک معیار ہمارے درمیان سیٹ کر دیا، اللہ رب العزت نے اس معیار کو قرآن کریم کے اندر بیان کر دیا، تو ہم اس معیار کو سامنے لے کر چلیں گے تو ہی ہمارے حالات درست ہو سکیں گے۔ لہٰذا ان تعلیمات کو عام کرنے کی ضرورت ہے جو قرآن کریم کے اندر موجود ہیں، جو احادیث مبارکہ کے اندر موجود ہیں، اور لسانیت اور قومیت سے ہٹ کر ان جہاں کہیں بھی ایسا ماحول نظر آئے، چاہے وہ لسانی بنیاد پر ہو یا قومی بنیاد پر ہو یا قبائلی بنیاد پر ہو، ان معاملات کو ان سے بچنے کی کوشش کریں، خود بھی کوشش کریں اور دوسروں کو بھی اس بات کی تلقین کریں۔ اللہ رب العزت مجھے بھی آپ کو بھی کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔